اسلام علیکم ناظرین، پروگرام میں خوش آمدید، میں ہوں مونا عالم. اس وقت جو سب سے پہلے بات کرنا ضروری ہوگا، بہت ہی وائڈلی اپریشیٹڈ سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ. سندھ ہائی کورٹ کی طرف سے سٹانس یہ لیا گیا ہے کہ کل نیب کو جو ڈائریکٹڈ فیصلہ تھا، جس پہ جو سندھ گورنمنٹ اپنی طرف سے اپنی میجورٹی کو پاکستان پیپلز پارٹی سندھ اسمبلی میں بہتری اپنی بہتری میں یا اپنے فیور میں یوز کرنے کے لحاظ سے نیب ریپیل بل کو پریزنٹ کیا تھا اور اس میجورٹی سے مستفید ہوتے ہوئے اس کو پاس بھی کرا لیا تھا. حتیٰ اپوزیشن کے جو اس میں امڈسٹ جو بھی ان کے ریمارکس تھے یا ان کا جو بھی اس میں ان کی طرف سے اس کو ڈیفائی کیا گیا، ان سب چیزوں کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی مینجڈ کے یہ جو بل ہے نیب ریپیل کا، وہ پاس کرا لیا جائے سندھ اسمبلی سے. لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ تقریباً جتنی بھی اپوزیشن جماعتیں ہیں سندھ اسمبلی کی، انہوں نے اس کے خلاف ایک سٹانس لیا اور انہوں نے لیگل آپشن اپنا استعمال کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اس میں ایم کیو ایم پاکستان بھی شامل تھے، پی ایم ایل فنکشنل کا بھی اس میں جو ہے شمار تھا، پی ٹی آئی کا بھی شمار تھا. یہ تمام جو اپوزیشن جماعتیں ہیں سندھ اسمبلی میں، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اس بل کے خلاف سندھ ہائی کورٹ میں انہوں نے اپنی جو درخواست تھی وہ دائر کرائی، اور اس کے حق میں ہم نے فیصلہ دیکھا ہے کہ کل سامنے آیا ہے. اور یہ بات اس فیصلے میں کیٹیگوریکلی کی گئی ہے کہ نیب کو خاص طور پہ یہ انسٹرکٹ یا ڈائریکٹ کیا گیا ہے سندھ ہائی کورٹ کی طرف سے کہ جتنے بھی ایگزسٹنگ کیسز ہیں اور جو پینڈنگ کیسز ہیں فارمر ایم پی ایس پہ، اور بیشتر اگر براڈر اسپیکٹرم میں بات کی جائے تو پینڈنگ کیسز وڈ بی دا مور اپروپریٹ ورڈ، ان کو آگے بڑھایا جائے اور ان کو بلا کسی تعطل کے اور بلا کسی ڈیلے کے ان کو نیب کیسز کو لے اور ان کی پروسیڈنگز کو آگے بڑھائے. لیکن اس فیصلے کی جو انٹرپریٹیشن ہے اس کے اوپر تو بات ہو رہی ہے سیاسی، اس کی فیصلے کی حیثیت پہ میرا خیال ہے اتنا بات کرنا ضروری بنتا بھی نہیں ہے، لیکن نن دا لیس اس کے اوپر پھر بھی جان لیتے ہیں کہ لیگل ایکسپرٹیز کا کیا اوپینین ہے لیگل اسپیکٹ میں بھی اور پولیٹیکل اسپیکٹ میں بھی. جو اپوزیشن جماعتوں کا سٹینس اس وقت لیگلی ہے وہ اس کی کیا حیثیت ہے اور اس کو آگے کس طرح سے انٹرپریٹ کیا جائے گا، اس کی کس طرح سے امپلیمنٹ بھی کیا جائے گا. فار دیٹ اینڈ مور بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب ہمارے ساتھ پینل میں موجود ہیں. بیرسٹر صاحب، سب سے پہلے تو اس کے لیگل جو اسپیکٹس ہیں اس کے اوپر تھوڑی روشنی ڈالیے گا. نیب ہم نے دیکھا ہے کہ اس کی جو پرفارمنس ہے یا فنکشنالٹی ہے اٹ سیلف، بحیثیت ادارہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ اس کی پرفارمنس پہ ہمیشہ سوالیہ نشانات، خاص طور پہ عدالت عظمیٰ کی طرف سے بھی اور سندھ ہائی کورٹ کی طرف سے بھی. اب ہم نے دیکھا ہے کہ اس ریپیل بل کے خلاف ایک فیصلہ دے دیا گیا ہے، اس کی انٹرپریٹیشن آپ کی نظر میں کیسی ہے؟ دیکھیے، جہاں تک نیب کی پرفارمنس کا تعلق ہے وہ ایک الگ بحث ہے، کیونکہ اس کے اوپر اسپیشلی پچھلے 5-7 سالوں میں جو نیب کی پرفارمنس رہی ہے اس میں عدالت عظمیٰ یعنی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے بارہا اپنے اسٹرکچرز پاس کیے ہیں جس میں انہوں نے چیئرمین نیب تک کو یہ کہا ہے کہ آپ کی پرفارمنس سیٹسفیکٹری نہیں ہے. ویریس ہائی کورٹس بھی اس کا ایکشن لیتی رہی ہیں، لیکن یہ معاملہ اس وقت نیب کی پرفارمنس کا نہیں ہے. یہ معاملہ جو ہے ہمارے آئین کے تحت جو نظام حکومت وضع کیا گیا ہے فیڈریشن کا، اس سے متعلق ہے کہ فیڈریشن کے نظام میں فیڈرل کی جو اکائیاں ہوتی ہیں، وفاق کی جو اکائیاں ہیں صوبے، انہیں ڈیلیگیٹ کی جاتی ہیں پاورز لیجسلیٹ کرنے کے لیے. اور پاکستان میں یہ عمل گریجولی ہوا جہاں پہ اب صوبائی خود مختاریت بہت حد تک دے دی گئی، جس میں جو صوبائی اختیار ہے اس کو بڑھاوا دیا گیا اور اس کے اندر وہ بہت سارے معاملات ہیں جس کے اندر وہ خود ان کی اسمبلی لیجسلیشن کر سکتی ہے. لیکن فیڈریشن کا جو نظام، وفاق کا جو نظام وضع ہے ہمارے آئین کے تحت، اس میں ایک چیز نہیں ہو سکتی اور وہ بڑی لاجیکل چیز ہے کہ ایک وفاقی اکائی یعنی کہ ایک صوبہ کوئی ایسا قانون نہیں بنا سکتا جو وفاق کے بنائے ہوئے قانون کو ختم کر دے. دیکھیے، اب باقی ان سے منفرد ہو، یہ بھی اس کا ایک منفرد وہ ضرور رکھ سکتے ہیں. دیکھیے، اس میں ایک واضح مثال جو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ بھی بار بار دہرا رہی ہے کہ کے پی میں پی ٹی آئی نے ایک احتساب کمیشن بنایا. جو فرق دونوں میں ہے وہ یہ ہے کہ احتساب کمیشن انہوں نے بنایا ان ایڈیشن ٹو ایگزسٹنگ نیب، تو کے پی میں نیب بھی کام کر رہا ہے اور احتساب کمیشن بھی کام کر رہا ہے، لیکن انہوں نے اس کو ریپیل نہیں کیا. جو بات اچمبے کی سندھ میں ہوئی وہ یہ ہوئی کہ انہوں نے ایک لا بنایا جس میں اپنا ایک نیا ادارہ بنایا، لیکن ساتھ ساتھ نیب کا ادارہ جو وفاق کا بنایا ہوا ادارہ ہے، پارلیمنٹ کا بنایا ہوا ادارہ جس میں سندھ سے بھی ایم این ایز ہوتے ہیں ووٹ کرنے کے لیے، ان کے بنائے ہوئے ادارے کو صوبہ خط کہہ رہا ہے کہ اس کا اطلاق ہمارے صوبے میں نہیں ہوگا. یہ جو ایشو ہے اس نے ایک کانسٹیٹیوشنل ابہام تو ضرور پیدا کر دیا ہے، جس کے اوپر جو اپوزیشن پارٹیز ہیں وہ ایک پٹیشن لے کے سندھ ہائی کورٹ میں گئی ہیں. اور دیکھیے جب رائٹلی سو، بیکاز آپ دیکھیے کہ جو فیڈریشن کا نظام ہے اس کے اندر یہ نہیں ہو سکتا کہ وفاق ایک قانون بنائے اور صوبے کہیں جی اس کا اطلاق ہم پہ نہیں ہوگا. اس کی ایک اور مثال یہ ہو سکتی ہے کہ ایک قانون بن جاتا ہے اور کہتے ہیں جی فلاں چیز جرم ہے، تو آپ کہہ دیں کہ ٹھیک ہے میں تو مانتی ہوں، میں کہوں میں نہیں مانتا تو میرے پہ کیا اطلاق نہیں ہوگا. ایسا تو نہیں ہو سکتا، یہ چوائس نہیں ہے. تو اسی طرح سے جہاں پہ دیکھیے، جہاں پہ قانون میں سکم ہوگا وہاں پہ وفاقی اکائیاں صوبے اپنے قوانین بنا سکتی ہیں، لیکن وفاق کے بنائے ہوئے قانون کو ختم نہیں کر سکتے. یہ اس کا بیسک پرائم
ہانس ہے. اب یہ دیکھیے اس چیز سے اب اس کی اگر آپ لیگل کے ساتھ ساتھ اگر آپ پولیٹیکل پہ بھی آ جائیے تو اب پولیٹیکلی کیا ہے, 550 سے زائد سندھ گورنمنٹ کے افیشل ہیں, مشیر ہیں, وزیر ہیں, ایم پی ایز ہیں گورننگ پارٹی کے, ان کے کیسز نامے چل رہے ہیں. اب آپ نے یہ قیاس پیدا کر کے کیا کر دیا, آپ نے وفاقی ادارے کو جو پہلے ہی لوک وارم اس سپیڈ سے چل رہا ہے اور بہت زیادہ اس سے دکھا رہی ہے, آپ نے اس کو ڈسکریج کر دیا. اب وہ سب لوگ ایک لمبو میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ پتہ نہیں ہمارے پاس اختیار ہے کہ نہیں ہے. اور اس میں فردر اب ہم آج ایڈوکیٹ جنرل صاحب جو سندھ کے ہیں ان کی ایک چٹھی سے پیدا ہو گیا, جنہوں نے ایک چٹھی لکھی ہے تمام صوبے کے تمام محکموں کو, جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی سندھ ہائی کورٹ نے جو سٹے آرڈر اس میں دیا ہے یا جو ایک کل ایک چھوٹا سا ایک مختصر فیصلہ جاری کیا, اس کے مطابق یہ نہیں ہو گیا کہ انہوں نے سندھ حکومت کا سندھ صوبائی اسمبلی کا جو بل تھا اس کو ریجیکٹ کر دیا. انہوں نے صرف یہ کہا ہے کہ پرانی انکوائریز چلتی رہیں گی, نئی کسی بھی انکوائری کے اندر آپ کوئی تعاون نہیں کریں گے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو یعنی کہ وفاقی ادارے کے ساتھ. اب یہ بھی ایک بڑا غلط ٹرینڈ ہے بیکاز آپ اپنے تمام محکموں کے اندر بھی ایک عجیب قسم کا سچویشن, یعنی اداروں کے پاس یا نیب کے پاس اب اس خط کے تحت یہ پاور نہیں ہوگی یا اتنے امپاورڈ نہیں ہوں گے کہ اب وہ کوئی نیا کیس ٹیک اپ کرے, صرف پرانے کیس کو ہی اپروو کر سکتے ہیں. اینڈ آلسو از اٹ اونلی اپلیکیبل ٹو فارمر ایم ٹی ایز یا موجودہ بھی جو اسمبلی کے رکن ہیں؟ جو بات سندھ ہائی کورٹ نے کی ہے وہ تو بڑی سمپل سی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ تا وقتے کے ہم اس کیس کا فیصلہ نہیں کر لیتے تب تک معاملات جوں کے توں چلتے رہیں گے. یہ انہوں نے ایک بات کی. اور یہ اسٹینڈرڈ سٹے آرڈر ہوتا ہے کہ جب کسی کیس میں کوئی جان ہوتی ہے عدالت کہتی ہے ٹھیک ہے ہم اس کے اوپر بحث کریں گے, اس کے اوپر پریسیڈنٹ بنائیں گے, انٹرپریٹیشن کریں گے, لیکن اس وقت تک جو کام چل رہے ہیں ان کو روکا نہیں جائے گا. نئی چیز بھی ٹیک اپ نہیں کی جائے گی. یہ نئی چیز کا ابہام ضرور ہے. جو فیصلہ آرڈر کیا گیا تھا اس کے اندر یہ ابہام تھا. میرے خیال میں ذاتی رائے میں یہ جو اپوزیشن پارٹیز ہیں جو اس کو کورٹ میں لے کے گئی ہوئی ہیں وہ دوبارہ جائیں گی کورٹ کے پاس کہ آپ کلیریفیکیشن کر دیجئے بیکاز یہ جو کیس میں کیا ہے, نہیں وہ انکوائری لے سکتے ہیں کہ نہیں لے سکتے. یہ دیکھیے یہ نہیں ہو سکتا. مثال کے طور پہ آپ پولیس کے کہہ دیں کہ آپ نئے کیس نہیں لے رہے, اگر جرائم ہو رہے ہیں تو ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے رہیں گے. اسی طرح سے اگر اس کا مطلب یہ ہے اگر وہ نیب نیا کیس نہیں لے سکتا, نیا ادارہ جو کرپشن کا بنایا وہ ابھی تک چلا نہیں ہے, تو اس سے ہم مراد یہ لے لیں کہ آج کی تاریخ سے لے کے جب تک عدالت فیصلہ نہیں کرتی کرپشن کی کھلی چھوٹ ہے سندھ کے اندر. نہیں تو یہ والا آئیڈیا بھی آپ اتنا ہی اوبنوکشیس یا نوٹوریس دیکھتے ہیں جو پروونشل اکاؤنٹیبلٹی ایجنسی ریپلیس کرے گی اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کو. دیکھیے اینٹی وہ ایک ان کا جائز دیکھیے جو اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ ہے دو طرح کے ادارے ہیں نا. نیب جو ہے وہ پٹواری لیول کی کرپشن سے ڈیل کرنے کے لیے نہیں بنا, وہ ایک ہائی پروفائل وائٹ کالر کرائم کو ڈیل کرنے کے لیے بنا ہے, ایک سپیریئر ادارہ ہے. اور چھوٹے سطح کی جو کرپشن ہے جو کہ ہمارے معاشرے میں بہت عام ہے اس کو ڈیل کرنے کے لیے آپ کا صوبائی سطح پہ پھر وہ آپ کے ضلع اور تحصیل کی سطح پہ اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ ہے. اسے آپ صوبائی سطح پہ کسی اور ادارے کے ساتھ اگر چینج کر رہے ہیں تو بہت اچھی بات ہے, پروونشل گورنمنٹ اپنا انیشیٹو لے رہی ہے, اس کو نیا نام دے گی, نیا وردی دے گی, کچھ بھی کرے گی, ایک اچھی بات ہے. اس کا کوئی تصاد نہیں ہے, اس کا کوئی وہ متصادم نہیں ہے وفاق کے کسی قانون کے ساتھ. ٹھیک ہے, تو یو آپ کیٹیگوریکلی یہ والا جو اس کا پورشن ہے آپ اس کو پھر بھی لیجیٹمیٹ مانتے ہیں؟ جی وہ لیجیٹمیٹ آئین کے تحت, آئین کے تحت وہ لیجیٹمیٹ ہے, اس پہ کوئی رکاوٹ نہیں ہے. لیکن سندھ اسمبلی اگر ایک لا بناتی ہے کہ ہم پارلیمان وفاقی پارلیمان کا بنایا ہوا قانون ختم کر رہے ہیں تو وہ آئین کے تحت نہیں کر سکتے, وہ اپنے حد سے تجاوز کر رہے. میرے خیال میں اس میں سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی اسی طرح سے ہوگا کہ آپ نئی ایجنسی ضرور بنا سکتے ہیں لیکن جو وفاق کی بنائی ہوئی ایجنسی ہے اس کا دائرہ اختیار محدود نہیں کر سکتے. اچھا جو اس کے پولیٹیکل اینگلز ہیں آپ سے جو آفیئر بھی ہم بات کر رہے تھے کہ لیگل تو اس کی ایک سائڈ ہے پولیٹیکل بھی ایک سائڈ ہے. آف کورس ایک انٹرپریٹیشن جو نارملی کی جاتی ہے کوئی لے مین بھی کر سکتا ہے, وہ تو اپنی جگہ پر انٹیکٹ ہے, لیکن وڈ یو لائک ٹو ایڈ آن سم تھنگ ٹو دیٹ؟ دیکھیے اس میں بڑی سمپل سی بات ہے کہ پولیٹیکل اس کی سب سے بڑی ڈائمینشن یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی شروع دن سے اپنے آپ کو نیب یا احتساب بیورو کہہ لیں یا قومی احتساب بیورو کہہ لیں, یہ دو مختلف ادارے, ایک 97 میں بنا تھا ایک 99 میں بنا, ان دونوں کے اپنے آپ کو اس کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا شکار کہتی ہے. جب 2007 میں پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی تو اس وقت بھی انہوں نے یہ چیز کہی کہ ہم نیب کے ادارے کو ختم کریں گے. اب چارٹر آف ڈیموکریسی کا دیکھیے جو معاہدہ ہوا تھا نواز شریف اور بینظیر بھٹو صاحبہ کے بیچ میں, اس میں بھی اس چیز کی بات کی گئی تھی کہ نیب کا ناؤ کو ختم کیا جائے گا. پھر چونکہ نیب کے لا کو کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن حاصل تھی اور پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کی وفاق میں وہ اکثریت نہیں تھی, اس لیے وہ یہ امینڈمنٹ نہیں لا سکے, کیونکہ اس وقت پی ایم ایل این جب اپوزیشن میں تھی تو انہوں نے ان کے ساتھ اگری نہیں کیا اس چیز کے اوپر, انہوں نے کہا یہ ادارہ ہونا چاہیے, تو اس لیے وہ اس کے اندر تبدیلی نہیں لائے. اور اس دور میں پریکٹیکلی یہ ہوا تھا کہ نیب کا بجٹ اگر 100% پہ تھا تو اس بجٹ کو نیچے 20% پہ لے آئے, تو آپ نے اگر اس کو فائنینشیل کنسٹرینٹس دے دیے تو ادارہ ویسے ہی کام کرنے کے قابل نہیں رہا.
اب جب سندھ گورنمنٹ میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے اور نیب بہت زیادہ فعال رہا ہے پچھلے چار سالوں میں سندھ کی حد تک, اس میں ضرور پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا اینگل بھی ہوگا لیکن اور پولیٹیسائزیشن بھی ہوگی. جی پولیٹیسائزیشن دیکھیے انفارچونیٹلی پاکستان میں احتساب کا عمل کبھی بھی پولیٹیکل نہیں رہا, ہمیشہ سے اپوزیشن, جی ہمیشہ سے اپوزیشن کا احتساب ہوا ہے. تو وہ اپنی اس احتساب کے اوپر دیکھیے, اگر آپ ایک صحیح بات کر رہے ہیں لیکن اس کو غلط کرنے کے لیے آپ ایک غلط راستہ اپنائیں وہ چیز غلط ہے. آپ کے جو اس کے بارے میں ایشوز ہیں وہ آپ اس کو کر سکتے ہیں, لیجیٹمیٹلی ریز کر سکتے ہیں, لیکن آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ کہیں کہ ہم وفاق کا قانون اپنے اندر لاگو نہیں ہونے دیں گے. تو وہ ان کی جو پولیٹیکل ریزنز ہیں اس کے پیچھے صاف واضح ہیں. اب یہ دیکھیے کہ سندھ کے ہی اس وقت نیب کے جتنے آئی تھنک پیپلز پارٹی میں شاید ہی کوئی سینٹرل لیڈر ہوگا سندھ سے جس کے اوپر نیب کا کیس نہیں ہوگا, تو ان کے لیے یہ ایک بڑی چیز اہم تھی کہ اس کے لیے وہ کچھ کریں. اور یہ ایک چیز میرے خیال میں وہ بھی سمجھتے ہوں گے کہ یہ صرف ایک کیوس کریٹ کرے گا, اس سے پریکٹیکلی تو کچھ نہیں ہوگا. اچھا بیرسٹر صاحب, واٹ اباؤٹ دا ٹائمنگ آف دس پرٹیکولر انسیڈنٹ؟ آپ کو لگتا ہے یہ کوئنسائڈ کر رہا ہے کسی اس وقت جو حالات چل رہے ہیں یا پروبیبلی دی الیکشن از جسٹ اراؤنڈ دا کارنر؟ دیکھیے دیکھیے وائی ناؤ کے اوپر تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ یہ کیوں کیا گیا, لیکن اس لحاظ سے ضرور یہ ٹائم اہم ہے کہ اس وقت وفاق اپنی اس طرح سے مضبوط پوزیشن میں نہیں ہے جہاں پہ وفاقی سطح پہ ایک پولیٹیکل ویکیوم پیدا ہوا ہے. پرائم منسٹر, سابق پرائم منسٹر ہو چکے ہیں, ابھی ایک نیا الیکشن ہونے جا رہا ہے, نئی کیبنٹ بنی ہے, نئی لیڈرشپ آئی ہے, لیکن پرانی لیڈرشپ کے اوپر کیسز چل رہے ہیں. ایک وفاق جو ہے اپنے اس طرح سے نہیں ہے, تو انہیں یہ لگا کہ شاید یہ وہ موقع ہے جہاں پہ اس چیز کو اٹھایا جا سکتا ہے. بیکاز اگر آپ پولیٹیکلی دیکھیے تو وہ بھی چیزیں ساؤنڈ آؤٹ کی جا رہی ہیں کہ کیا پیپلز پارٹی پی ایم ایل این سے اتحاد کرے گی نہیں کرے گی, یا ان کو جو ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کی باتیں ہو رہی ہیں اس کے اندر بھی پابند کیا جائے گا نہیں. تو آئی تھنک دس از پیپل آر شوئنگ دیئر کارڈز آن دا ٹیبل کہ اس کو دیکھیے کہ چیزیں کس طرف جاتی ہیں. ڈاکٹر صاحب, آپ نے 18ویں ترمیم کا بھی ذکر کیا ہے. 18ویں ترمیم مطلب کافی جگہوں پہ اچھی بھی ہے, اس کے ایڈوانٹیجز بھی اپنی جگہ ہے, لیکن نان دا لیس وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہی انیشیٹو ہے. آپ کو لگتا ہے اس کی مد میں کیا یہ اختیار اس طرح کا حاصل ہو سکتا ہے جو بھی اس طرح وہ امینڈمنٹس کرنا چاہ رہے ہیں؟ اور وڈ یو سے کہ اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کو ریپلیس کرنا سب وہاں تک تو ٹھیک ہے, لیکن وین اٹ گوز ٹو دا ایکسٹینٹ آف نیب تو وہ وہاں پر ڈسپیل ہو جاتا ہے. دیکھیے جہاں تک 18ویں ترمیم کا معاملہ ہے, یہ ایک بہت کمینڈیبل چیز تھی ہمارے کانسٹیٹیوشن کے اندر. اس چیز کی بہت دیر سے ضرورت تھی کیونکہ صوبائی جو ہماری اکائیاں ہیں وفاق کی وہ مضبوط نہیں تھی. یہ ان کی مضبوطی میں فیوچر میں بڑا اہم کردار ادا کرے گا. آف کورس امپلیمنٹڈ ہے, اور اس میں دیکھیے بہت ساری حد تک اس میں چیزیں ہوئی بھی ہیں. اگر مثال کے طور پہ اسی چیز کو لے لیا جائے کرمنل جسٹس سیکٹر کے اندر, یہ نظام پولیس کیسے ہوگا, اس کو ہم نے یہ ہم نے سارا ڈیوالو کر دیا ہے. ہر صبح اب دیکھیے پنجاب پولیس نے اپنی وردی تبدیل کر لی, اب ان کے اندر نئے رولز آ گئے ہیں. پنجاب میں پروسیکیوشن سروس تبدیل ہو گئی ہے, سملرلی کے پی کے اندر پروسیکیوشن سروس کے لاس چینج ہوئے ہیں, پولیس کے کافی سارے لاس چینج ہوئے ہیں. آن لائن ایف آئی آر کا آپ نے سنا ہوگا, وہ کے پی میں وہ ہوا ہے. تو تمام صوبوں کو اگر انہوں نے یہ سروس ڈلیوری ہے نا, اگر وہ سروس ڈلیوری کرنا چاہتے ہیں تو ان کے پاس اختیار ہے. یہ نہیں ہے کہ وہ کل جا کے یہ روئیں اپنے عوام کے پاس, جی ہم تو کرنا چاہتے تھے وفاق نے نہیں کرنے دیا, تو وہ بہانہ اب ختم ہو گیا. لیکن وہ پھر بھی ویلڈ, مطلب آپ کو پتا ہے, یا تو اس کو آپ پریٹیکسٹ کہہ لیں یا کچھ بھی کہہ لیں, بٹ دے ڈو یوز اٹ. نہیں دیکھیے وہ اپنی جگہ چیز برقرار ہے, لیکن اب اس چیز کا کچھ اس میں مسائل بھی ہیں. مسائل اس لیے ہیں کہ جب کوئی بھی امینڈمنٹ یا کوئی بھی قانون بنتا ہے تو اس میں انٹرپریٹیشن کا ایک روم رہتا ہے, اور وہ انٹرپریٹیشن جب تک فائنل اس وقت تک نہیں ہوتی جب تک عدالت آ کے, عدالت عظمیٰ یا عدالت عالیہ آ کے اس انٹرپریٹیشن کو نہ یہ کر دیں کہ اس آئین. اب جس طرح یہ ہے, اب چونکہ اس میں جو سندھ اسمبلی میں جب یہ بل پاس ہو رہا تھا تو سندھ کے چیف منسٹر صاحب نے ایک تقریر بھی کی تھی, اور انہوں نے بڑی اس کی وضاحتیں پیش کی تھی کہ یہ کیسے متصادم نہیں ہے, یہ وفاق کو مضبوط کرے گا. جبکہ اپوزیشن پارٹیز نے واک آؤٹ کیا, اور ان کا کہنا یہ تھا کہ جو بل بنا رہے ہیں یہ آپ کا پولیٹیکل, آپ کا بل بھی پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہے, اور آپ یہ پولیٹیسائز کر رہے ہیں اس معاملے کو جبکہ یہ وفاق کو کمزور کرے گا. تو یہ اسی بل کے جواب میں وفاقی حکومت کی طرف سے لا منسٹر صاحب نے بھی ہماری پارلیمنٹ میں ایک تقریر کی. اب دونوں کی تقریر کو دیکھ لی تو ایک ہی قانون کو دونوں ڈفرنٹ طرح سے انٹرپریٹ کر رہے ہیں, تو اس کا ایونچوئل نتیجہ تو یہاں سے نکلے گا نا کہ آپ عدالت عظمیٰ یا عالیہ کے پاس جائیں گے, وہ جب اس کو انٹرپریٹ کر دیں گے تو اس میں یہ حد واضح ہو جائے گی کہ جب اس طرح کا تصادم پیدا ہوگا, کہ ابھی تک جو آرٹیکل 141 ہے اس کے تحت جب دو مختلف لاز ہوں گے, ایک صوبہ بنائے گا اور ایک وفاق بنائے گا, اور اگر دونوں میں کوئی بھی تضاد ہوگا تو وفاق کے
लॉ को फुकियत हासिल होगी, ये भी एग्जिस्टिंग लॉ है हमारा। अब इसी के ऊपर वो ये कहते हैं कि 18वीं तरमीम के तनाजुर में ये चीज बदल गई है, इस चीज के ऊपर एक इंटरप्रिटेशन का इशू है, वो हाई कोर्ट वाजे कर देगी, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का फोरम भी इनके पास है। लेकिन एक चीज में कहता हूं, ऐसी कोई चीज नहीं है ये, देखें ऐसी कोई चीज नहीं है, ये एक लीगली भी मुझे जिस चीज पे हैरत होती है कि अगर आप लीगल माइंड्स देखें तो पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी में ब्रिलियंट लीगल माइंड्स हैं किसी भी दूसरी पार्टी के नस्बत, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने ये कितना आईनी ब्लंडर जो किया है इसकी मुझे समझ नहीं आती, बिकॉज ये चीज ज्यादा देर चलेगी नहीं। हाँ एक मैं चीज समझ रहा हूं कि इससे क्योस में जरूर इजाफा होगा, जो 5-10 महीने चलेगा शायद, तो जिसकी वजह से वो नैब जो है वो फहाल नहीं रह सकेगा सिंध की हद तक। अच्छा ऑप्शन की हम जब बात कर रहे थे तो एक तो आपने बताया ऑपोजिशन जमातों के पास ऑप्शन ये हैं कि वो जाके इस पे क्लैरिटी उनको लेनी चाहिए सिंध हाई कोर्ट से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास क्या ऑप्शन हैं अगेंस्ट दिस बिल? देखिए अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना बिल पास कर दिया है, अब उस बिल पास करने के बाद अब जब अगर सिंध हाई कोर्ट से फैसला इनके खिलाफ आता है, अभी तो वो इसी चीज में चलेंगे कि जी हमने नया कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं होने देनी। मेरा नहीं ख्याल है कि वो हाई कोर्ट इस चीज पे एग्री करेगी, लेकिन लेट्स सपोज अगर एग्री भी करती है तो ये चूंकि हाई कोर्ट में मामला है, हर इशू के ऊपर आप सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं इस चीज में, तो वो फर्दर जो एक वो जो स्टेलमेट की सिचुएशन है वो कंटिन्यू कर सकती है। ठीक है, थैंक यू वेरी मच बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद थे हमारे पहले सेगमेंट के लिए। सिंध हाई कोर्ट में बड़ा ही काबिल तहसीन और खुश आइन फैसला उनकी तरफ से नायब रिपील बिल के खिलाफ दिया गया है, इसकी इंटरप्रिटेशन यकीनन बाकी है, लेकिन जैसे बैरिस्टर साहब ने कहा इसको कॉन्स्टिट्यूशनल ब्लंडर माना जा रहा है उन हाई माइंड्स की तरफ से जो खास तौर पे बहुत साउंड नॉलेज रखते हैं, खास तौर पे जो कानून के मामलात हैं उनके हवाले से। ये था हमारा पहला सेगमेंट, दूसरे सेगमेंट के लिए भी ज्वाइन अस राइट आफ्टर द ब्रेक। नज्म व ज़ब्त दौरान हज मुकम्मल नज्म व ज़ब्त का मुजाहिरा करें, खास तौर पर बस, ट्रेन, लिफ्ट, सीढ़ियाँ और हजर अस्वद को बोसा देते वक्त कतार बनाएं। आपका बेहतर तर्ज अमल मुल्क की इज्जत और वकार का बायस है। पाकिस्तान एक इस्लामी जमहूरी ममलिकत, मुसलमान एक उम्मत, एक कौम, एक सोच, एक फिक्र, एक आजाद रियासत। सफर के 70 साल अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। दूसरे सेगमेंट का आगाज भी जो हम करेंगे तो इस वक्त हम लोग बात अगर स्टेट कैपिटल की करें तो वहां पर बहुत एक बज एक्टिविटी जो आज के रोज बिलखसूस हमने देखी, वन डे सेमिनार और एक्सपो की सूरत में मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग डेवलपमेंट एंड रिफॉर्म की तरफ से ये इनिशिएटिव था और इसका मकसद ये था कि तमाम स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लिया जाए। 70 साल पाकिस्तान का जो हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट है इस पूरे इवेंट या इस कॉन्फ्रेंस के जरिए दिया गया और इसका मकसद ये भी साथ में एक एम या ऑब्जेक्टिव के तहत रखा जा रहा था कि तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं मुख्तलिफ शोबा जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले वो एक जगह पर शामिल हों और 70 साल जो पाकिस्तान का डेवलपमेंट और प्रॉस्पेरिटी की जो रोड है उसके ऊपर जर्नी रही है उसको एक तरह से गेज करें, वहां पर हम अपने मिसेस भी देखें, हम अपने गेन्स भी देखें, क्या खोया क्या पाया इस 70 साल तारीख में और उसको आगे किस तरह से ले जाया जा सकता है बिलखसूस विजन 2025 के एजेंडा के तहत, इसके ऊपर बात करना बहुत जरूरी होगा। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर ओबोर यानी कि वन बेल्ट
पॉइंट वन रोड विजन का ही एक हिस्सा है और उसकी पाया तकमील हम लोग बेहतर इस सिलसिले में भी देख सकते हैं क्योंकि विजन 2025 उस विजन के साथ भी ये पर्टिकुलर मंसूबे को इंसाइड करते हैं। इस पूरे विजन के तहत जो एक चीज इन्विजन करी जा रही है पाकिस्तान के लिए वो ये है कि साल 2025 तक जो पूरे दुनिया के टॉप 25 इकोनॉमीज होंगी या इकोनॉमिक पावर्स होंगी उनमें पाकिस्तान इंशाल्लाह अपना शुमार कर पाएगा। इसके तहत एक रोड मैप भी इसी विजन के तहत प्रपोज किया गया है लेकिन उस रोड मैप पर हम लोग गामजन हैं भी, कितनी चीजें हम लोगों ने सो फार अचीव की है उनको एक्नॉलेज करने के साथ साथ इस पूरे सेमिनार का भी मकसद ये था कि जो चीजें मिसेस भी रही हैं उनके बारे में भी बात की जाए। इस वक्त मिर्जा अब्दुल रहमान साहब मेरे साथ हमारे सेकंड सेगमेंट में मौजूद है, फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट एसपीसीसीआई और लीडिंग इंडस्ट्रियलिस्ट हैं आप। इस पूरे सेमिनार में आज आपकी शिरकत भी हम सबने देखी है और लिहाजा बेहतर बता पाएंगे कि उन्होंने वन ऑन वन कैसा महसूस किया और पूरे इस एक्सपीरियंस को कैसा पाया। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया तो पहले आपकी तशरीफ आवरी का। अभी अभी आप सेमिनार अटेंड करके आ रहे हैं एंड सर्टेनली यू मस्ट बी हैविंग अ लॉट ऑफ थिंग्स ऑन योर प्लेट, लेकिन थैंक यू फॉर स्टिल टेकिंग आउट टाइम फॉर अस। सबसे पहले तो ये जो एक दिन एक रोज पर मबनी सेमिनार था, आपको लगता है ये ऑब्जेक्टिव जो पाकिस्तान के फ्यूचरिस्टिक व्यू पॉइंट से भी हम लोगों ने आगे रखे थे अहदाफ और पिछला भी हम लोगों ने सब देखा है कि 70 साल क्या कॉन्टेक्स्ट रहा है हमारी तारीख का, आपको लगता है ये इतने बड़े बड़े अहदाफ एक रोज में मुकम्मल हो पाए हैं इस पर्टिकुलर सेमिनार या एक्सपो से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपने बहुत अच्छा कहा जी, आज का जो प्रोग्राम था वो मैंने सुबह से लेकर शाम तक वहां पे वहां रहा और सुना, इसी वजह से उसमें बहुत ग्रिप थी और उसमें बड़ी अच्छी बातें थी। और वो जो आसफ इकबाल साहब और सरताज अजीज साहब की वहां मौजूदगी थी और उनके जो अहसन इकबाल, हाँ जी, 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 तो वो अपना क्या नाम है अहसन इकबाल साहब थे और उसके सरताज अजीज साहब थे जी, जो तो अभी वाइस चेयर कर रहे हैं अभी करके, तो उसमें हमारे सार्क के नायब सदर मलिक इफ्तिखार अहमद साहब भी थे। असल बात देखें यह है कि बिजनेस कम्युनिटी और बड़ी बड़ी शख्सियतें थी और आज का जो इनकाद उन्होंने किया था वो तो वाकई उनको जो खराज तहसीन पेश करते हैं कि बहुत ही लोगों ने दिल जोई से और पूरा हाल फुल था। कभी मैं अक्सर वहां जाता रहता हूं और अक्सर वहां के प्रोग्राम जो हम देखते रहते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं और मिनिस्ट्रियों के भी, लेकिन यह जो आज का था वाकई उसमें लोगों का जो जोश व फरोश था और उसमें ज्यादातर जो तादाद थी वो प्योर बिजनेसमैन लोग थे और जो वही लोग थे जो इससे रिलेटेड थे और जो मिनिस्टर साहब ने वहां पे अपने स्पीच में भी कहा कि जो उनके दायम है, जो सरताज अजीज साहब ने कहा, जो मुकर्रर थे अशफाक साहब थे या वो जावेद कुरैशी साहब थे वो उनकी और आरफ हबीब साहब थे हमारे बिजनेस कम्युनिटी के। वाकई देखें बात तो ये है कि एक हम बात प्रैक्टिकल होनी चाहिए, जब हम आज सारा दिन हम आ रहे हैं, सारा दिन सब ने वहां पे अपना कीमती वक्त जाया किया होगा किसी मिशन के लिए, किसी मकसद के लिए वहां सारे इकट्ठे हुए और उस मकसद को वाकई पाया तकमील तक पहुंचाना चाहिए। देखिए 70 साल हो गए हमारे पाकिस्तान को बने हुए और हमारे से बाद में जो मुल्क आए वो हमसे आगे चले गए, क्या वजह थी कि उनके साथ वो भी मुल्क जो हमसे सीखने आए थे और हमने उनको सिखाया, आज हम उनके नीचे चले गए हैं। अब कितनी अफसोस की बात है कि हमारा जो है इस वक्त एक्सपोर्ट जो है वो इतनी नीचे चली गई और एक्सपोर्ट बढ़ती जा रही है जो कि एक लम्हे फिक्र है, एक्सपोर्ट बढ़ती जा रही है, इम्पोर्ट बढ़ती जा रही है, एक्सपोर्ट कम होगी, बहुत खसारा बढ़ता जा रहा है और इसका वाकई अभी वक्त है। और जो उन्होंने अपना वीएन दिया मिनिस्टर साहब ने हमें आज के 2025 तक वो चाहते हैं कि ये जो है ये बढ़ के और ये 25 ममालिक उनमें आ जाए जिनके इक्तसादी हालात बेहतर है और 25वें नंबर पे हम आ जाए। और हम इनकी जो बिजनेस कम्युनिटी हम बहुत खुश आमदेद कहते हैं, हम देखें हम कारोबारी लोग हैं। अभी पीछे कुछ दिन पहले इसहाक डार साहब ने हमारे जो एक्सपोर्ट के जो चेक्स थे वो उन्होंने हमें दिए, उस पर उन्होंने बाकायदा एक सेरेमनी की जिसमें हमारे फेडरेशन के प्रेसिडेंट भी है, सारे हम थे वहां पे, 10-10 लाख तक थे जो उन्होंने 29 अरब रुपए के चेक जो वो दिए। अगर देखें इस तरह ये आप लास्ट ईयर जो सेरेमनी हुई है नहीं, अभी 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 10 दिन पहले FBR में 10 दिन हुए ज्यादा, उसमें ये हुआ भी कुछ क्लियर किया टोटल क्लियर नहीं। देखिये है तो वो तो 200 से ज्यादा अरब है, लेकिन देखिये साथ साथ देंगे ना हमें, देखिये हमें अगर आप पैसे देते वही पैसा हम आगे लगाएंगे ना, तो हमारा
کاروبار بڑھے گا, مال مزید ایکسپورٹ بڑھے گی. اب ہمارے جو آپ نے پہلے ہی دینے ہیں وہ نہ دیں, ہم یہی کہتے رہے ہیں. اور ہمارے ساتھ نواز شریف صاحب نے یہ وعدہ کیا تھا اور اسی وعدے کی انہوں کو تکمیل کرتے ہوئے اسحاق ڈار صاحب نے 29 ارب روپے کے ان لوگوں کو 10-10 لاکھ کے جن سے اس سے ریفنڈ تھے ان کو ادا کیے ہیں اور بہت شفافیت سے دیے ہیں. اس طرح سے دیکھیں کہ انہوں نے آن لائن دی ہے, نہ دھکے کھانے کی ضرورت ہے, نہ کسی سرکاری افسر کے پاس جانا پڑے گا کہ میرا چیک کہاں گیا. انہوں نے کہا سب کہ انہوں نے اکاؤنٹ لیے اور ان لوگوں کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو گئے. یہ بہت اچھی بات ہے. دیکھیں اگر یہ حکومت اگر دل سے کام کرے, اور عوام ایسی نہیں ہے, بزنس کمیونٹی تو دیکھیں آپ ایک قدم چلیں گے تو بزنس کمیونٹی آپ کے ساتھ دو قدم چلے گی. رائٹ. ہمارے جو مسائل ہوتے ہیں, ہم دیکھیں آج کا جو بہت آپ نے جیسے وہاں پہ انہوں نے کہا کہ بھائی 70 سال کا جو آپ نے جو 7-8 سال کا جو پلان بنایا, خدا کرے وہ کامیاب ہو, اور اسی طرح کامیاب ہوگا, وعدے سے نہیں ہوگا. اگر ذہن میں یہ بات رکھ لیجیے کہ ہم نے اس کام کو کرنا ہے اور عملاً کرنا ہے تو کوئی وجہ نہیں. دیکھیں آپ نے اتنے اچھے موٹر وے بنائے. مرزا صاحب ایک سوال میں آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہ رہی ہوں, پورے ڈیورنگ دس سیمینار ایک بات ہم نے میرا خیال ہے بلند طور پہ وہاں پر سنی ہے تمام پینلسٹ کی طرف سے بھی, جتنے چیف گیسٹ بھی تھے جو پروفیسر احسن اقبال صاحب کی طرف سے بھی, پولیٹیکل انسٹیبلٹی نے پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں بڑا منفی کردار ادا کیا اور اس کی وجہ سے ہم اپنے وہ معاشی اہداف نہیں پورے کر پائے جو ہم نے سوچے تھے یا جو ہم نے انویژن کیے تھے. آپ اصل دیکھیں جی, بالکل میں اگری کرتا ہوں. اصل بات یہ جو بندہ حکومت میں آتے ہیں, جو گورنمنٹ حکومت میں آتی ہے نا جی, وہ جو آتی ہے جو اس کے مخالف ہوتے ہیں وہ چاہے اچھا کام بھی کرے اس پہ تنقید شروع کر دیتے ہیں اور ان کی خواہش ہوتی ہے یہ جلدی سے جلدی اتر جائے اور وہ 5 سال پورے کرتے نہیں ہیں اور وہ چلے جاتے ہیں اور وہ جو سارا کام ہے بیچ میں رک جاتا ہے. لیکن مرزا صاحب حکومت کا تو بالکل یہ موقف ہے, اپوزیشن کا پھر یہ موقف ہے. اگر میں ان کا موقف آپ کے سامنے بیان کروں اور آپ سے جاننا چاہوں کہ وہ تو یہ کہتے ہیں کہ جی آپ کے لوگ بھی ہیں, آپ کی کابینہ بھی ہے, آپ کی میجورٹی بھی ہے پارلیمان میں, تو پھر کس طرح سے آپ نے دیکھیں میجورٹی کو اگر کام کرنے دے تو پھر آپ کی میجورٹی ہوتی ہے. اس میں بھی ہرڈل, دیکھیں اس میں ہرڈل تو ہوتی ہے نا. وہ دیکھیں اب جیسے موٹر وے بنا تھا اور ہر بندے نے اس پہ تنقید کی تھی اور آج وہی سارے کہہ رہے ہیں یار یہ تو بہت ضروری چیز تھی. دیکھیں جو بات سچی بات ہے سچ ہے. میٹرو, ہاں میٹرو دیکھ لیں, میٹرو کا بہت فائدہ ہے. میٹرو دیکھیں وہاں سے پنڈی سے جو لوگ آتے ہیں, ہم تو یہاں ہوتے ہیں نا, دیکھیں روزانہ وہ آتے ہیں 20 روپے کے ٹکٹ میں سارے آتے ہیں. جے پی کے بھی میٹرو بن گئی ہے, ہاں اچھی بات ہے. دیکھیں جی ہم کہتے ہیں ہمارے لیے, دیکھیں ساری سیاسی جماعتیں ایک جاتی ہیں جو پازیٹو اور مستف عوام کے لیے کام کرے. دیکھیں جب انہوں نے ذکر کیا نا کہ بھائی عوام کے لیے کچھ ہوا نہیں ہوا, عوام نے کیسے کلیکٹنگ کی آپ کے سامنے تھا نا. دیکھیں عوام چاہتی ہے, عوام اب شعور آ گیا, وہ بات نہیں, تعلیم بھی بڑھتی جا رہی ہے. وہ پرانے زمانے میں جو تھا نا وہ مظاہرہ وہ ختم ہوتا جا رہا ہے اور لوگوں کی خواہش بھی ہے کہ حکومت اچھا کام کرے, حکومت لوگ اسے اپریشیٹ کریں گے. اب دیکھیں جیسے سول سوسائٹی سامنے آ گئی, میڈیا آزاد ہے, یہ چیزیں جو ہیں یہ آپ چیزیں نہیں چھپ سکتی. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ دیکھیں کوئی اچھا کام کرے اس کو ضرور کام کرنے کا موقع دیا جائے, جو غلط کام کرے اسے مت, اسے ضرور تنقید کرنے. اب ہمارے ملک کی بد نصیبی جو ہے, جو گورنمنٹ ایک دفعہ آتی ہے جو بن جاتا ہے وہ پچھڑے جو اسے غلط کام کیا نہیں اچھا وہ اس پہ تنقید شروع کر دیتا ہے. اب بجلی کے کرائسز ہوتے ہیں, دیکھیں پیچھے بھی رہے ہیں, اب بھی ہیں, اب کم ہو گئے ہیں, پیچھے زیادہ تھے, لیکن دیکھیں وقت کے ساتھ کم ہو گئے نا. اگر آپ ایک بندے کو موقع دیں گے, ٹائم دیں گے, اگر جو غلطیاں ہوئی ہیں ان کو بھی ازالہ ہونا چاہیے, کرپشن بھی ختم ہونی چاہیے, لیکن جو جائز باتیں ضرور ہوں. تو یہ نا وہ ایک بات ہوتی نہیں ہے, ہوا میں اڑا دی جاتی جی ایسے ہوگا, بعد میں پتا لگتا جی ایسے نہیں, یہ نہیں ہونا چاہیے. اچھا ریلیونٹلی آپ سے یہ بھی جاننا ضروری ہوگا, جو سی پیک کے تحت انڈسٹریل زون چاروں صوبوں میں بنائے جا رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کوئی صنعتوں کو اس سے کوئی اچھا بوسٹ مل پائے؟ ہم نے جی پرائم منسٹر صاحب کو گوادر میں بھی کہا تھا, گئے تھے وہاں پر بھی جی ہم گئے تھے, اسپیشل ٹور بھی تھا. اس کے علاوہ 2-4 دفعہ فیڈریشن میں بھی ہمارے آئے تھے, ہماری میٹنگ بھی ان سے ہوئی, ہماری بلڈنگ کیسے تھا اس میں بھی ہم نے ان سے پرائم منسٹر میاں نواز شریف صاحب سے یہ گزارش کی تھی کہ یہ جو آپ چائنا کو دے رہے ہیں نا, اس میں ہمارے ساتھ دیکھیں, آپ ایک زمین ساری چائنا کو دے دیتے ہیں تو وہ ہم پہ نہ بیچے, ایک ایسا کریں کہ ہمارا جو بزنس کمیونٹی پاکستانی لوگ ہیں نا ان کا علیحدہ رائٹ رکھا جائے. دیکھیں اب آپ اس طرح ہی ہوا ہے, اب رشا کئی میں وسن کے پی کے میں, وہ پہلے سننے میں آیا کہ وہ جو وہاں پہ جو بن رہی انڈسٹریل اسٹیٹ, اس میں انہوں نے کہا جی ایک ایکڑ جو ہے آپ کو دیا جائے گا 4,50,000 کا. اب جناب علی وہ انہوں نے ٹوٹل سارا چائنا کو دے دیا. اب وہ چائنیز جو ہے وہ کہہ رہے ہیں جی ہم دیں گے آپ کو 16 لاکھ ایکڑ, مطلب جاتی ہے نا 20-30 ہزار روپے کنال زمین لے کے وہ ہمیں بھی پیسے نہ کمائے. تو اچھا لیول پلینگ فیلڈ چینی سرمایہ کاروں کو اور پاکستانی سرمایہ کاروں کو برابر دی جا رہی ہے؟ نہیں برابر دی جا رہی ہے, وہی آپ بات کر رہے ہیں. دیکھیں نا, اب دیکھیں اب ہم نے میاں صاحب ہمارے پاس پرائم منسٹر سے ہماری بلڈنگ میں آئے تھے نا, فارمر پرائم منسٹر, انہیں ہم نے وہاں بھی یہ بات کہی تھی کہ جی دیکھیں آپ نے جو بجلی گھر بنا رہے ہیں سائیوال میں,
وہ جو 1320 تھا اس میں ہمارے پریزیڈنٹ نے کہا تھا کہ وہاں پہ بھی ہم نے پتہ لگایا کہ اس میں زیادہ چائنیز ہیں, ہمارے سے تھوڑے سے لوگ ہیں. اب دیکھیں نا, اب لیبر بھی چائنیز لے آئیں گے تو پھر ہم تو کہتے ہیں چائنیز آئے جوائنٹ وینچر بنائیں, پاکستان میں بزنس مین بہت ہے پیسہ لگانے لیں, ہم کہتے ہیں جوائنٹ وینچر کریں, ہمیں چائنیز وہاں بلاتے ہیں. بتائیے مرزا صاحب, پرائیویٹ سیکٹرز کیا دونوں ممالک کی اس طرح سے کولیبوریٹ نہیں کر رہے ہیں؟ مطلب نیشنل سطح پہ تو پاکستان اور چین کے کولیبوریشن کی کوئی امتحان نہیں ہے نا, وہ تو بالکل ماشاء اللہ نیکسٹ لیول ہے, لیکن پرائیویٹ سیکٹرز بھی کیا اسی طرح سے کولیبوریٹ کر رہے ہیں؟ اصل بات ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر میں وہ لوگ آتے ہیں نا جو ان میں دیکھے اچھے بھی ہوتے ہیں برے بھی ہوتے ہیں, ہر جگہ ہوتا ہے انسان ہے نا, اچھا بھی ہوتا ہے, اچھے لوگ جو ہے تو اچھے ہوں گے, برے جو وہ بھی ہوتے ہیں وہ اکثر ایسے ہیں جن میں وہ یہ چاہتے ہیں کہ بھائی کوئی ایسا سسٹم ہو کہ ہم جو ہے نا ہماری اتنی نہ ہو, ہم یہ کہتے ہیں آئیں مساوی طریقے پارٹنرشپ کریں, بائی لیٹرل آئے پارٹنرشپ کریں, ہمارے ہر شعبے میں ان کے ساتھ تیار ہے, بہت پاکستان میں اسکوپ ہے. ہم نے ان کا کہا ابھی چینی ہمارے 2-3 ڈیلیگیشن آئے ہیں, وہ ابھی وہ کہیں گے ہم بھی وہاں ہو کے آئے ہیں, ہمیں پچھلے مہینے بھی ہمارا ڈیلیگیشن دیا ہوتا لگے ہوئے, ہماری بھی یہی خواہش ہے کہ بھائی اچھے لوگ آئے, بزنس کمیونٹی کے لوگ ہیں, بزنس مین لوگ ہیں, پاکستان میں ان تحفظ بھی دیا جائے گا, بھائیوں کی طرح ہمارے تعلقات مور اور لیس ہو جاتی ہے بالکل ہو جاتی ہے. دیکھیے بات یہ کہ اگر دونوں پارٹی مخلص ہونا تو اللہ تعالیٰ بھی مدد کرتے ہیں, لیکن آپ سمجھتے ہیں پالیسی میں لیول پلینگ فیلڈ بالکل پالیسی, ہم یہ چاہتے ہیں کہ پالیسی وہ دونوں کو ایون, دیکھیں اب وہی بات ہو جاتی ہے جیسے وہاں پہ ایک صاحب نے کہا بھی تھا کہ دیکھیں ہم اگر یہاں پہ کوئی کنسٹرکشن کا جیسے وہ کہہ رہے تھے جاوید قریشی صاحب جو کہتے ہیں وہ کہہ رہے تھے کنسٹرکشن میں باہر ملک والا اپنی مشینری لائے گا تو اس پہ کوئی ٹیکس نہیں ہے, ہر قسم کو چھوٹ ہو جائے, ٹھیک ہے پاکستانی لائے گا سارے پہلے ٹیکس دے گا, یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے نا, جو ان کو مراد دیں وہ ہمیں بھی مراد دیں, دونوں کو ایکول آپ کنسیڈر کریں گے نا. ہم ایک دفعہ 2-3 سال پہلے چائنا گئے تھے تو وہاں انہوں نے انڈسٹری اسٹیٹ وہ بنا رہے تھے, انہوں نے ہمیں کہا تھا کہ یہ پاکستانیوں کے لیے زیادہ فیسلٹیز نہیں ہے, بیلنس ہوگی, ہمارا بندہ بھی ہوگا تو اسے بھی 30 سال کے لیے جگہ دے رہے ہیں, ہمارا بندہ بھی ہوگا اس کو بھی 60% لون دے رہے ہیں, ٹیکس ہالیڈے بھی برابر رکھے ہیں, برابر ہم بھی کہتے ہیں ان کے ساتھ ہمیں برابر لے کے آئے, اگر آپ نے کامیاب کرنا, دیکھیں اب انہوں نے ایک مانسیرا میں بنا رہے ہیں, ایک ادھر سی پہ یہ بن رہا تھا شکی بن رہا ہے, ایک ایکسٹینشن فیس 7 انہوں نے تار میں کی ہے جی, اسی طریقے سے گوادر میں ہے, اب یہ جہاں جہاں بنا کے آ رہے ہیں ہم یہ کہتے ہیں ضرور بنائیں, ہم مکمل ساتھ دیں گے, ہم اپنے ملک کے وفادار لوگ ہیں, بزنس کمیونٹی جو ہے نا وہ کبھی بے وفا نہیں ہوتی, اس کے ساتھ جو ہے نا ایسا سسٹم رکھیں کہ وہ تنگ نہ ہو, ون ونڈو ان کے ساتھ رکھے, یہ نہیں کہ ان کو ایسے مسائل میں ڈال دے, ایک میں فرض کرے ایک میں کوئی انڈسٹری لگاتا لگانے جاتا ہوں تو مجھے 10 سال لگ جاتے ہیں, وہ اتنے پیچیدہ پروسیجر, ہاں جی یہ نہیں کریں گے وہ نہیں کریں بیچ میں رہ جاتا, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اچھا جو آپ ابھی بتا رہے ہیں آپ کی ریزرویشن جی بالکل بجا اپنی جگہ, کوئی اس معاملے میں کوئی خاطر خواہ گفتگو ہوئی ہے آپ کی گورنمنٹ آفیشل سے؟ دیکھیں جی خاطر خواہ گفتگو آج بھی ہماری اسی سے ایک ریلیٹو بھی مجھے ملے تھے, مجھے بتائیے ہمارے ابھی پی پی ایم اے والے آئے تھے, ان سے بھی ایسی مسائل, پاکستان فارماسیوٹیکل ایسے وہ آ جائے تھے, وہ جی سارے اصل تاجر صاحب سے آج ملے ہیں. اب دیکھیں بات یہ, ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی کہ آپ سب اسٹینڈرڈ اسپوریس ایک نہیں ہوتے, دیکھیں میرے پاس لائسنس ہے, میں ایک میڈیسن بناتا ہوں, وہ مانگتی ہے روم ٹمپریچر, کسی دکان پہ روم ٹمپریچر نہیں ہوتا, کسی دکان پہ فارماسیوٹیکلز کی طرف چلے گئے, ویسے بتا رہا ہوں, نہیں میں بتا رہا ہوں اسی پہ, دیکھیں انڈسٹری ہے نا, میں اسی کی بات ہے, انہوں نے پیچھے یہ بنایا, اسی طریقہ بنایا نا, انہوں نے کہا کہ اسپوریس اور سب اسٹینڈرڈ کو ایک سطح پہ کھڑا کر دیا, جیسے کیا انڈسٹری بند ہوگی, اور کافی سارے انڈسٹری لوگ بیچ رہے تھے شفٹ, اب انہوں نے کہا جب ہم ملے, اب انہوں نے ہماری بات سنا, سابقہ پرائم منسٹر صاحب سے بات ہوئی, آج منسٹر صاحب سے بات ہوئی, انہوں نے بھی کہا یہ باتیں آپ کی صحیح ہیں, دیکھیں ہم کو غیر تو نہیں ہے نا, اس ملک کے وفادار ہی نا, ہماری باتیں مانیں گے, ہم ملک کو زر مبادلہ لا کے دیں گے نا, ہماری الگ فارما انڈسٹری بہت باہر سے پیسے لا رہی تھی, آخر میں مجھے یہ اور اب بھی یہ لگے گی صاحب جن کا ماشاء اللہ بڑا ہی بڑا پورٹ فولیو ہے اور ان کے کریڈینشلز ہیں, اب وہ وائس چیئر کر رہے ہیں اس پورے پلاننگ کمیشن کو, یہ بتائیے گا آپ کو لگتا ہے یہ معاملات اسی پیج سے آگے بڑھیں گے, ان میں آپ کوئی تبدیلی ایکسپیکٹ کرتے ہیں سرداج عزیز صاحب؟ سرداج عزیز صاحب جو ہے نا جی پازیٹو سوچ کے بندے ہیں, آگے بھی سارک کے کنٹریز کے سلسلے میں 2-3 جگہ میرے ساتھ اقوامی سطح پر ان کی بڑی ریکارڈ, ہاں ان کی بالکل, ان کا بڑا ایک ویژن ہے, ان کا بڑا سوچ ہے, اور وہ پلاننگ کے ساتھ کام کرتے ہیں, اگر ان کو صحیح طریقے سے کام کرنے دیا گیا تو میرا خیال ہے وہ کاروباری طبقے کو اور کاروباروں کو بڑھائیں گے. صحیح طریقے سے کام کرنے دیا گیا کہ آپ کا کس طرف اشارہ ہے کہ کون نہیں کرنے دیں گے؟ افسرشاہی ہوتی ہے,
اچھا اس سینس میں آپ دیکھو کچھ سیاستدان بھی سارے اچھے نہیں ہوتے, ہوتے ہیں برے بھی, لیکن دیکھیں جو اوپر بیٹھا ہوتا ہے نا اس کا کام ہوتا ہے کہ وہ ان کو ساروں کو کنٹرول کرے. رائٹ, دیکھیں نا سیاستدان بھی برے ہوں گے, میں بھی برا ہوتا ہوں, انسان ہے نا, سو ہوتے ہیں, اچھے بھی ہوتے ہیں, لیکن دیکھیں جو اوپر جو بیٹھے ہوتے ہیں ٹاپ پہ, ان کا لیڈرشپ, ان کا کام ہے کہ وہ مانیٹرنگ ایسی رکھے کہ بزنس کمیونٹی کو تنگ نہ کیا جائے. دیکھیں یہی آپ ہم کہتے ہیں وہ تو اس وقت خود ہے, مطلب لیڈنگ پوزیشن میں, ہی لیڈنگ فرام دی فرنٹ دیز ڈیز, ہی از دی وائس چیئر پلاننگ کمیشن اس پرٹیکولر. جی یہی تو میں کہہ رہا ہوں, دیکھیں ہم بھی اسی بات کو کہتے ہیں, حالانکہ آج وہ ایک ایم این اے صاحب بھی آئے تھے, شیخ کیسر صاحب بھی وہ بھی یہی بات کر رہے تھے. دیکھیں وہ بھی ہمارے کاروباری طبقے سے ہیں, ہم یہی کہتے ہیں کہ کاروباری, اب دیکھیں جیسے وہ انجینئر صاحب جو تھے, وہ قریشی صاحب, وہ بھی کاروباری بندے ہیں. ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ آپ کاروباری طبقے کو سہولیات دیں, ان کے ساتھ الجھے نہیں, حکومت ان سے تعاون کرے, ان کی کوئی غلطی ہو خامی ہو اس کو درست کرنے کی کوشش کرے, نہ کہ اس کو بند کر دیں. ٹھیک ہے, اب دیکھیں ٹیکسٹائل بند پڑی ہے کتنی ساری, کس وجہ سے بند پڑی, اسی وجہ سے کہ یہ آپ ان کے پیسے نہیں واپس کرتے ہیں. آپ دیکھیں بڑی بڑی کمپنیاں جو وہ چائنا سے مال لا کے یہاں بیچ رہی ہیں, اپنی فیکٹری ان کی بند پڑی ہے. یس رائٹ, کتنی جاتی ہے, اپنی فیکٹری چلائیں, اپنے لوگوں کو سہولیات دیں. 186 انڈسٹری بند پڑی ہے آپ کی. ٹھیک ہے, اس نوٹ پہ ہمارے سیکنڈ سیگمنٹ کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. مرزا عبد الرحمان صاحب ہمارے ساتھ ہیں, سر بہت شکریہ آپ یہاں تشریف لائے اتنی مصروفیات کے باوجود. کیسے لگے ہمارے یہ دونوں سیگمنٹس, ہمارے سوشل میڈیا ہینڈلز پہ تھرو آؤٹ اپنا فیڈ بیک نہ بھولیے گا. جوائن اس آفٹر اے بریک فار آر تھرڈ سیگمنٹ, اور اس وقت تک جو ہماری باتیں ہوں گی اس کے بارے میں مزید تفصیلات بریک کے بعد. اسٹے ود اس. طواف, طواف کعبہ ایک عظیم سعادت, آزمین حج دوران طواف اجرت و افراتفری سے گریز اور دھکم پیل سے اجتناب کریں. عورتوں, بچوں اور بزرگوں کا خیال کریں, اور یاد رکھیں کہ حجر اسود کو بوسا دور سے اشارے کے ذریعے بھی جائز اور شرعی عمل ہے. سفر کے 70 سال. قومی سفر کے 70 سال. ویلکم بیک ٹو دا ڈسکشن. تھرڈ سیگمنٹ کا اس پوائنٹ سے آغاز کرتے, انڈیا چائنا کے بیچ میں جو ٹیریٹوریل مسئلہ ہے کوئی پرانی بات نہیں ہے, لیکن اسکرمشز روز کی بنیاد پر سامنے آتی رہتی ہیں, اور کل اسی طرح کا واقعہ ہم نے دیکھا جب یہ اسکرمشز مزید کچیدگی اختیار کرتی ہوئی نظر آئیں, مزید اسکیلیٹ کرتی ہوئی نظر آئیں. ٹیریٹوریل بنیادوں پر 1959 میں جو ایک چیز تھی اور ایک لائن آف کنٹرول ایک سیٹ کی گئی تھی, فوراً 3 سال بعد انڈیا نے اس کی خلاف ورزی شروع کر دی حسب عادت. لیکن اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ انڈیا کی طرف سے جو اسٹانس لیا گیا تھا چائنا کی طرف سے, بالکل وہ اسٹانسز واضح طور پر سالہ سال سے جاری ہیں, اور یہ سٹینڈ آف اگر اس سال سے بات کی جائے تو 16 جون سے آج تک جاری ہے. اس کے اوپر اس وقت جو موجودہ سیناریو ہے اور انٹرنیشنل جو ڈائسپورا ہے وہاں پر جو سچویشن ڈیولپ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے, ہمیں پتہ ہے کہ نارتھ کوریا اور یو ایس اے کے بیچ میں بھی رفٹ واضح طور پر ہمارے سامنے ہے, اور جیسے جیسے یہ ڈیپن ہو رہا ہے ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ یو ایس اے مزید پریشرائز کرنا چاہتا ہے چائنا کو ان کیس آف نارتھ کوریا. تو کیا اسی وجہ
طرح سے وہ انڈیا کو اپنا ایک پون بنا کر استعمال کر رہا ہے, اس تھاٹ کے اوپر پونڈر اپون کرتے ہیں. جنرل ریٹائرڈ رضا محمد خان صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے, فارمر پریزیڈنٹ, این ڈی یو ڈیفینس اینالسٹ ہیں آپ. لہٰذا آپ کا انالیسس سر ہمارے لیے مستفید رہے گا. ویلکم ٹو دا شو. بتائیے گا کیا وجہ ہے, اب اچانک سے کیا ہوا ہے انڈیا کو؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جب سے مسٹر مودی پرائم منسٹر انڈیا کے بنے ہیں تو انڈیا اور چائنا کی جو ریلیشن شپ ہے وہ اس میں ایک تناؤ آ رہا ہے اور پتہ چل رہا ہے کہ چیزیں بدل رہی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کے جو اختلافات ہیں وہ صرف دخلام تک محدود نہیں ہیں, اس میں ساؤتھ چائنا سی کے اوپر ان کے اختلافات ہیں, ٹھیک ہے. ان کے اختلافات دلائی لاما صاحب کے وہاں پہ تبت میں رہنے کے اوپر جو ہے اختلافات ہے. انڈیا نے اس کو ہوسٹ کیا ہوا ہے اور چائنا اس سے ناخوش ہے. اس کے علاوہ ان کے اختلافات ہیں اکسائی چین کے اوپر, ان کے اختلافات جو ہے وہ تائیوان کے اوپر ہے. حالانکہ انڈیا نے تائیوان کو جو ہے ریکگنائز نہیں کیا فارملی, اور ون چائنا پالیسی کو ریکگنائز کرتا ہے, لیکن جب سے مودی صاحب پاور میں آئے ہیں تو انہوں نے تائیوان کے ساتھ جو ہے تعلقات بڑھانا شروع کر دیے ہیں. اسی طرح پچھلے دنوں جب مودی صاحب نے امریکہ کا دورہ کیا تھا تو وہاں پہ ان کو جو ہے لانگ رینج جو سرویلنس ڈرونز ہیں ان کو وہ ان کا پرامس کیا گیا ہے, اور اس کا بیسک ریزن یہی ہے کہ وہ انڈین اوشن میں چائنیز پریزنس کو وہ واچ کرے گا اور ساؤتھ چائنا سی کے اندر بھی جو ہے وہ سرویلنس کرے گا. Yes, right. اور چائنیز اس سے اس بات سے ناخوش ہیں. اب جو دخلام کا ایشو ہے نا پرٹیکولرلی, اس کے اوپر میں فوکس کرنا چاہوں گا. یہ اسینشلی بھوٹان اور چائنا کے درمیان ایک ایشو ہے, اس میں انڈیا بالکل نہیں آتا, ٹھیک ہے. اور چائنیز کا ویو پوائنٹ یہ ہے کہ جب تقسیم سے پہلے جو برٹش وہاں پہ گورنمنٹ تھی ان کے ساتھ ان کا ایک معاہدہ باقاعدہ ہوا تھا اور انہوں نے اس کو ایکسپٹ کیا تھا. جو چائنیز اور بھوٹانیز بارڈر ہے اس کو انہوں نے لائن ڈیمارکیٹ کر دی تھی, اور اس کے بعد انڈیپینڈنس کے بعد جو انڈین لیڈرشپ ہے انہوں نے وہ جو ارینجمنٹ ہے اس کو انڈورس کر لیا تھا, ٹھیک ہے. تو اس لیے اس وقت جب انہوں نے وہاں پہ اپنے ایریا میں دخلام کے ایریا میں جو کہ ایک ٹرائنگل بنتا ہے وہاں پہ چائنا بھوٹان اور انڈیا کی جو بارڈرز آتی ہیں وہاں ایک ٹرائنگل ہے, تو وہاں پہ انہوں نے کچھ جو روڈ انفراسٹرکچر ہے وہ اس کو ڈیولپ کرنے کی کوشش کی. چین نے کوشش کی ہے جس کے اوپر بھارت کو بہت تکلیف ہے. انہوں نے جو ہے اپنے اس وقت صورتحال یہ ہے کہ انڈیا مسلسل وہاں پہ اپنی افواج جو ہے ان کو جو ہے نا وہ بڑھا رہا ہے, اس کو ڈپلائی کر رہا ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے جواب میں چائنیز بھی اپنی وہاں پہ ڈپلائمنٹ جو ہے نا وہ کر رہا ہے. دونوں جو ہے وہاں پہ اپنی پوزیشن کے اوپر قائم ہے. چائنیز میڈیا نے ان کو بڑا کلیئرلی, جو آفیشیل میڈیا ہے انہوں نے ان کو کلیئر وارننگز دی ہیں اور ان کو یہ بتایا ہے کہ یا تو آپ لوگ جو ہے نا ہمارے چائنیز علاقے سے عزت سے واپس چلے جائیں, اگر آپ یہاں سے واپس نہیں جاتے آپ کو ہم بے عزت کر کے وہاں سے نکالیں گے. اور ان کو یاد دلایا ہے کہ 1962 میں جو انڈیا چائنا وار ہوا تھا تو اس میں ان کو کتنی عبرتناک انہوں نے شکست دی تھی, ٹھیک ہے. یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ چائنا نے پہلے ایک مہینہ پہلے یعنی اس انسیڈنٹ کے بعد انٹرنیشنل میڈیا کو اور جو بیجنگ میں جو ڈپلومیٹک کور تھا سب کو جمع کیا اور ان کو ایک بریفنگ دیے, ٹھیک ہے, تاکہ یہ جو معاملہ ہے یہ کسی طرح ڈپلومیٹکلی جو ہے یہ ریزالو ہو جائے, ٹھیک ہے. لیکن انفارچونیٹلی یہ ہوا نہیں اور ابھی تک یہ سٹینڈ آف باقی ہے. اور ہم امید کرتے ہیں کہ انڈیا اپنی افواج کو وہاں سے نکالے گا, کیونکہ انڈیا ایک اور ملک, مطلب بھوٹان کی اپنی ایک انڈیپینڈنس ہے. لیکن سر یہ تو ہسٹوریکلی نا آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ ایز اے تھرڈ پارٹی, ایز این انوانٹیڈ تھرڈ پارٹی انڈیا ایک دوسرے دو ممالک کے مسئلے میں بیچ میں خود آ رہا ہے, تو یہ تو ہسٹوریکلی آ رہا ہے. مجھے صرف یہ آپ سے جاننا ہے کہ اگر یہ سٹینڈ آف 16 جون سے, اس سال کے 16 جون سے اب تک جاری ہے, تو ان کچھ چند ماہ میں کیا ایسا خاص ہوا ہے؟ ان چند ماہ میں یہی ہوا ہے کہ جب سے مطلب یونائٹڈ اسٹیٹس میں بھی گورنمنٹ چینج ہوئی ہے نا, جب سے وہاں پہ ٹرمپ صاحب آئے ہیں تو انہوں نے جو ون چائنا پالیسی ہے ان کو انہوں نے کوشچن کیا ہے, رائٹ, اوپنلی انہوں نے کوشچن کیا ہے. اور انہوں نے اپنی الیکشن کی ریٹرک میں اس کو کوشچن کیا, اور ساتھ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم انڈیا کو
यूनाइटेड स्टेट्स के इंटरेस्ट बढ़ाने के लिए, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, चाहे वो इंडियन ओशन में हो, चाहे वो साउथ चाइना सी, और चाहे वो अफगानिस्तान में हो, राइट। ये उन्होंने कहा है कि इंडिया को हम जो है इस्तेमाल करें, खुल के कहा है, और इंडिया इस्तेमाल हो रहा है। क्लियरली इंडिया इज अ पॉन एट हैंड्स ऑफ, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली ये हो रहा है, ठीक है। अब इसमें ये है ना कि बहुत सारे ऐसे इंटरनेशनल फोरा है जिसका इंडिया और चाइना दोनों मेंबर्स हैं। फॉर इंस्टेंस चाइनीज वन बेल्ट वन रोड जो इनिशिएटिव है उसमें चाइना ने इंडिया को इनवाइट किया, लेकिन इंडिया ने जो है ना इनकार किया वहां पे जाने से, और बॉयकॉट किया उन्होंने, बॉयकॉट किया ब्रिक्स सर, ठीक है बिल्कुल। तो ब्रिक्स का तो एक और इश्यू है, वो तो अलग है ना, वो तो वहां पर आपको पता है इनकी वजह से। देखिए ना कि वन बेल्ट वन रोड को यूनाइटेड नेशन ने इंडोर्स किया, और सारी दुनिया जो है ना वो ये समझती है कि ये पूरे इलाके के लिए, साउथ एशिया के लिए, पूरी दुनिया के लिए एक पॉजिटिव डेवलपमेंट है, लेकिन इंडिया इसको इंडोर्स नहीं कर रहा। और उसी की जो एक्सटेंशन है वो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है, पाकिस्तान के अंदर वो उसकी खुलकर मुखालिफत कर रहा है, बल्कि उसको सबोटाज करने की कोशिश कर रहा है। और आपने ये भी देखा होगा कि जो कमांडर कुलभूषण यादव है, उसने ये खुद एतराफ किया है कि रॉ के चीफ ने पर्सनली उनको बताया है कि एक उनका जो एक प्राइमरी मिशन है पाकिस्तान में रॉ का, वो सीपेक को सबोटाज करना है। तो चाइना को ये मालूम है कि वो जो है इंडिया उसके साथ हर किस्म की दुश्मनी कर रहा है, और मेरे ख्याल में सारी दुनिया को भी ये मालूम आहिस्ता आहिस्ता हो रहा। लेकिन है लेकिन सर देखिए ना, आईसीजे में मामला गया, वहां पर जिस तरह का वर्डिक्ट आया किसी ने आई एम श्योर एक्सपेक्ट नहीं किया होगा, जब हमारा केस इतना क्रिस्टल क्लियर था। मतलब ये बिल्कुल अजमल कसाब के केस में कुछ और स्टैंडर्ड्स हैं, यहाँ इस केस में कुछ और स्टैंडर्ड्स हैं, दिस इज एंटायरली अनदर स्टोरी सर। लेकिन ये जो नॉर्थ कोरिया का फैक्टर है, वुड यू साइड ऑन दिस? आपको इसमें कोई भी लगती है कोई इंसिडेंस हो रही है यूएसए का नॉर्थ कोरिया के साथ जो इस वक्त असल चल रहा है, उसके बाद दे एक्चुअली वांट टू प्रेशराइज चाइना थ्रू इंडिया पॉसिबली? हाँ, मतलब वो एक एंगल उसका हो सकता है, लेकिन मेरे ख्याल में वो एक डिफरेंट इशू है, और इशू वो भी बहुत ही सीरियस है। उसमें अभी तो मेरे ख्याल में दोनों जो है दे वर ऑन द ब्रिंक, बट अभी आई थिंक दे हैव गॉन बैक, दे हैव गॉन बैक बिकॉज ऑब्वियसली वॉर इज नॉट एन ऑप्शन। तो लेकिन उसमें चाइना और रशिया दोनों का एक प्रीडोमिनेंट पोजीशन है, और मेरे ख्याल में दे वर एबल टू एक्चुअली कन्विंस यू नो द नॉर्थ कोरियन लीडरशिप कि भाई इस तरह की जो है वार्निंग्स जो है वो उनको नहीं देने चाहिए, क्योंकि दूसरी तरफ से उन्होंने एक बहुत ही स्ट्रांग मैसेज दिया, फायर एंड फ्यूरी वाला ट्रंप साहब ने मैसेज दिया, और उन्होंने कहा कि जी एवरीथिंग इज लोडेड एंड रेडी। तो वो एक बहुत बड़ा जो है ना डिजास्टर हो सकता था, लेकिन लकीली आई थिंक चाइना जो है उसने एक मेच्योरिटी दिखाते हुए और अपना इन्फ्लुएंस उन्होंने इस्तेमाल किया है नॉर्थ कोरिया के साथ, तो और उसमें उनको जो है ना कामयाबी मिली है। तो मतलब चाइना पूरे रीजन में हमेशा से पॉजिटिव किरदार अदा करता रहा है। अब आप देखें ना कि न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप में इंडिया जो है वो एक डिस्क्रिमिनेटरी उसकी एक पोजीशन है जिसको अमेरिका सपोर्ट कर रहा है, लेकिन चाइना ने हमेशा हमें सपोर्ट किया। हाँ, हमें सपोर्ट किया, और इंडिया की एंट्री को ऑन द बेसिस ऑफ प्रिंसिपल वेरी लेजिट, ठीक है बिल्कुल जी। तो उसके ऊपर भी जो है ना उनके थोड़े से ताल्लुकात जो है वो खराब है। अब आप कश्मीर की तरफ आए कि इंडिया हमेशा से ये कोशिश करता आ रहा है कि कश्मीर के फ्रीडम मूवमेंट्स के जितने भी तंजीमें हैं उनको टेररिस्ट करा दिया जाए यूनाइटेड नेशन के थ्रू, तो चाइना ने हमेशा इसकी जो है मुखालिफत की है, और हमेशा जो है ये कहा है कि भाई वो जो कश्मीर का मसला है वो तो मतलब देखिए वो यूनाइटेड नेशन ने अपने रेजोल्यूशन के तहत जो है उनको ये राइट दिया हुआ है कि वो सेल्फ डिटर्मिनेशन के लिए जितनी वो एफर्ट करें वो करते रहें, और उन्हीं वही जो सेल्फ डिटर्मिनेशन के उनके फ्रीडम फाइटर्स एक तरह से हैं, तो इंडिया आपको पता है उनको हर तरह से डेटर करने की कोशिश करता है जी, वो कर रहा है। अभी उन्होंने जो है ना यूएसए के साथ जो है वो उनको कुछ उनको उन्होंने कन्विंस कर लिया है, और उन्होंने कुछ ऑर्गेनाइजेशन को जो है ना टेररिस्ट डिक्लेयर भी कर दिया है, विच इज एक्चुअली टोटली इनअप्रोप्रिएट। इसी तरह अफगानिस्तान में आप ये देखें कि जहां तक जो है
पाकिस्तान और चाइना की इन्वॉल्वमेंट है तो इंडिया ने हमेशा से इसकी मुखालिफत किया है. ऑपोजिशन फॉर द सेक ऑफ ऑपोजिशन. इवन इन ईरान सर, लेट्स नॉट फॉरगेट दैट फैक्टर. ईरान में भी किस तरह से इंडिया ने फौरन आके वो चाबहार पैक्ट किया और स्ट्रेट मुखालफत थी वो हमारे गवादर पोर्ट की, जो हमारा और चीन का मंसूबा है, हमारे लिए गेम चेंजर है. What about this escalation as of now? Do you see this going anywhere? आपको लगता है डिसिपेट हो जाएगी? कोई इसका लॉन्ग टर्म कोई ऐसी बात नहीं है? देखिए बात यह है कि जो इस वक्त दोनों की जो पोजीशन है ना वो बहुत ही रिजिड है. लेकिन मैं असल में इतनी रिजिड है जितनी यूएसए और नॉर्थ कोरिया की. हाँ बिल्कुल. लेकिन यहाँ पे डिफरेंस बहुत है. देखें कि चाइना और इंडिया के आर्म फोर्सेस का कोई मुकाबला नहीं, कोई मुकाबला नहीं है. ठीक है, उनके जो आर्म फोर्सेस के अलावा जो इकोनॉमिक कैपेसिटी है, मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स जो है उसको अगर आप कंपेयर करें तो देयर इज पीनट्स है. बिल्कुल ठीक है जी. तो इसलिए इस ये मतलब ये कि इंडिया के नेशनल इंटरेस्ट में है कि वो बैकअप करे और अपने इलाके में वापस चला जाए और चाइना के साथ बैठ कर ना इस बात को जो है ना अमन तफहीम के साथ उसको सॉल्व करे. और मेरे ख्याल में ये एक मौका है कि पाकिस्तान को खुलकर इस बात पे जिस तरह आप ये प्रोग्राम कर रहे हैं इसको मजीद प्रोग्राम करना चाहिए और हमें चाइनीज जो पोजीशन है क्योंकि एक लेजिटिमेट उनको सेकंड करना चाहिए, उनको सपोर्ट करना चाहिए हर तरह से. हमें उनको सपोर्ट करना चाहिए. हमारी जो प्रिंट मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सब में इसको जो है ना हमें सपोर्ट करना चाहिए. अच्छा सर, ये एस्केलेशन यानी कि यहाँ पर मिल बैठना इज एन ऑप्शन, लेकिन जो रिजिडिटी है आपको लगता है कि इस तरह की चीज पॉसिबल हो पाएगी? देखिए बात यह है कि इस वक्त एक जो पॉजिटिव चीज है ना वो ये है कि बिल्डअप तो आर्म फोर्सेस का हो रहा है लेकिन उनके पास इस वक्त वेपन्स नहीं है. राइट, इसलिए जो ये जो स्कर्मिशेस होती है ना ये बगैर वेपन्स के एक दूसरे को धक्का मार लिया, रोक लिया फिजिकली. ठीक है, तो लेकिन ये एक दफा अगर इसमें वेपन का इस्तेमाल शुरू हुआ ना उसके बाद जो है ना फिर एस्केलेशन होती रहेगी और उसको फिर रोकना जो है ना वो नामुमकिन हो जाएगा. राइट, ऑन दैट नोट आज के प्रोग्राम को और खासतौर पे आज के तीसरे सेगमेंट को कंक्लूड करते हैं. जनरल रिटायर्ड रजा मोहम्मद खान साहब ने हमारा साथ दिया था, थैंक यू फॉर योर प्रेजेंस सर. इस वक्त तीसरे सेशन के हिसाब से भी जो हमने देखा है जाहिर है बातचीत एक ऑप्शन है, लेकिन लेजिटिमेटली जिस तरह से चीन ने पाकिस्तान के हर स्टैंड की दूसराहट की है, हमारा भी इस वक्त कौमी फरीदा यही है कि चाइना की तरफ से जो उनके लेजिटिमेट स्टैंड है बिलखसूस इंडिया के खिलाफ, जो कि एक रिवायती हरीफ रहा है और रिवायती एक मोनोपोली बनाने की कोशिश करता रहा है इस खत्ते में, उसकी मुखालफत हमारी तरफ से जितनी ज्यादा हो पाए दैट विल बी आर नेशनल एजेंडा. प्रोग्राम कैसा लगा हमारे तीनों सेगमेंट्स के लिहाज से अपना जो फीडबैक है हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पे ना भूलिएगा. राइट देयर ऑन योर स्क्रीन. देखने का शुक्रिया. अल्लाह हाफिज़.